अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सय्यदुना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रमज़ानुल मुबारक का ये मुक़द्दस महीना अपनी अज़मतों और रिफ़तों को समेटता हुआ गुज़र रहा है। इस रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे के अंदर मुसलमान एतकाफ़ का एहतमाम करते हैं, इसलिए मैंने ये ज़रूरी समझा कि एतकाफ़ के चंद फ़ज़ाइल और मसाइल बयान कर दिए जाएं। एतकाफ़ बैठने वाले की फ़जीलत इससे बढ़कर और क्या हो सकती है कि मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम भी एतकाफ़ का एहतमाम फरमाया करते थे। और एतकाफ़ बैठने वाले की मिसाल इस तरह दी गई है कि कोई शख्स किसी दरवाज़े पर जाकर बैठ जाता है और तब तक वहाँ से उठता नहीं है जब तक उसे उसका मकसूद नहीं मिल जाता। और एतकाफ़ बैठने वाले की मिसाल यही है कि वो अल्लाह की बारगाह में बैठा रहता है, इल्तिजाएं करता रहता है, दुआएं मांगता रहता है, जब तक उसे बख्शिश का परवाना नहीं मिल जाता, जब तक उसे रब की रज़ा का हसूल नहीं हो जाता, तब तक वो एतकाफ़ बैठा रहता है। यहाँ तक कि जब वो एतकाफ़ से उठता है तो खालिक की कायनात उसके गुनाहों को भी माफ़ फरमा देता है और खालिक की कायनात उसे अपनी रज़ा भी अता फरमा देता है। एक हदीस तय्यबा के अंदर है कि मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स एतकाफ़ बैठता है उस एतकाफ़ बैठने वाले को अल्लाह रब्बुल आलमीन 2 मकबूल उम्रों का और 2 मकबूल हज का सवाब खालिक के कायनात अता फरमाता है। हदीस तय्यबा के अंदर है कि मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स एक दिन का एतकाफ़ बैठता है, खालिक के कायनात उसके और जहन्नुम के दरमियान 3 खंदकें आड़ फरमा देता है और उनमें से हर खंदक की चौड़ाई इतनी है कि जितना आसमान और ज़मीन के दरमियान मुसाफत है। तो एतकाफ़ की ये चंद फ़ज़ाइल मैंने आपके आगे बयान किए हैं। अब एतकाफ़ के चंद मसाइल। एतकाफ़ कब बैठना चाहिए? एतकाफ़ की कितनी अक़साम हैं? एतकाफ़ की बुनियादी तौर पर 3 अक़साम उलमा ने बयान फरमाई हैं। पहली किस्म सुन्नत एतकाफ़, यानी जो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे के अंदर एतकाफ़ किया जाता है, इसे सुन्नत एतकाफ़ कहा जाता है। दूसरी किस्म वाजिब एतकाफ़, यानी किसी शख्स ने अगर ये मन्नत मानी कि मेरा फ़लाँ काम हो गया तो मैं एतकाफ़ बैठूँगा, तो उसका ये एतकाफ़ की मन्नत मानना ये वाजिब एतकाफ़ की किस्म कहलाता है। तीसरी किस्म मुस्तहब या नफली एतकाफ़, वो जब भी इंसान मस्जिद में दाखिल हो तो एतकाफ़ की नीयत कर ले तो वो नफली एतकाफ़ होगा। याद रखिए कि जो वाजिब एतकाफ़ है, यानी जो मन्नत मानी गई है उस एतकाफ़ के लिए, और जो सुन्नत एतकाफ़ है, इस एतकाफ़ के लिए रोज़ा रखना शर्त है। अगर इन एतकाफ़ के अंदर किसी ने रोज़ा ना रखा तो उसका एतकाफ़ नहीं होगा, उसका एतकाफ़ टूट जाएगा। किस मस्जिद के अंदर एतकाफ़ बैठा जाए? अगर कोई जामिया मस्जिद मिल जाए, घर के करीब है, तो जामिया मस्जिद के अंदर एतकाफ़ बैठना बेहतर है। अगर जामिया मस्जिद नहीं है, जमात वाली मस्जिद है, यानी जिसके अंदर इमाम और मुअज्जिन मुकर्रर हैं, जमात के लिए वो इमाम मुकर्रर किया गया है, उस मस्जिद के अंदर एतकाफ़ बैठा जाए। अगर कोई ऐसी मस्जिद नहीं है कि जिसमें इमाम मुकर्रर नहीं किया गया जमात के लिए, तो उस मस्जिद के अंदर एतकाफ़ बैठना भी जायज़ है। अगर कोई शख्स ऐसी मस्जिद में एतकाफ़ बैठा जहाँ पर जुम्मा नहीं होता, यानी जामिया मस्जिद में एतकाफ़ नहीं बैठा, उसे जुम्मे के लिए जाने की इजाज़त है, यानी वो जुम्मा की नमाज अदा करना उसका एक शरई उज़र है। उस शरई उज़र को पूरा करने के लिए वो मस्जिद से बाहर निकल सकता है, लेकिन उसे चाहिए कि वो जब जुम्मा की नमाज अदा करने के लिए जाए तो थोड़े वक्त के अंदर, यानी जितने वक्त में जुम्मा की नमाज अदा की जा सकती है उतने वक्त में खुतबा से पहले, यानी जो दूसरी अज़ान होती है, उस दूसरी अज़ान से पहले पहले वहाँ पर पहुँच जाए, सुन्नतें अदा कर सके, और फिर जो फ़राइज़ हैं और जो बाकी सुन्नतें हैं उन्हें अदा करने के बाद वो वहाँ से वापस आ जाए। तो इस तरह करना उसके लिए जायज़ है। बग़ैर किसी शरई उज़र के एतकाफ़ बैठने वाले के लिए मस्जिद में से बाहर निकलना ये किसी सूरत में भी जायज़ नहीं है।
یعنی اگر کوئی شخص بغیر کسی شرعی عذر کے اعتکاف کی حالت میں مسجد سے باہر نکلتا ہے تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا اور اسے اس اعتکاف کی قضا کرنا لازم ہوگی۔ اگر مسجد کے اندر قضاء حاجت کا انتظام نہیں کیا گیا تو اسے قضاء حاجت کے لیے بھی مسجد سے باہر نکلنے کی اجازت ہے۔ اگر اس کا گھر قریب ہے تو اسے اپنے گھر میں جانے کی بھی رخصت ہے، وہ اپنے گھر میں جا کر قضاء حاجت کر سکتا ہے۔ لیکن اگر راستے کے اندر اس نے کسی سے کوئی گفتگو کی تو اس کی گفتگو کرنے سے اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اعتکاف کی حالت میں مسجد کی حدود کے اندر رہتے ہوئے کلام کرنا اس کی اجازت ہے، لیکن کوشش یہ کریں کہ اگر اس بات کی اجازت شریعت نے دی ہے تو زیادہ دیر کلام کرنے کے اندر، گفتگو کرنے کے اندر نہ گزار دیا جائے، بلکہ جس مقصد کے لیے وہاں پر اعتکاف بیٹھا گیا ہے اس مقصد کا حصول لازم ہے، یعنی جو اللہ کی رضا کا حصول ہے یا جو بخشش کا حصول ہے، اس مقصد کو پیش نظر رکھا جائے، زیادہ وقت اللہ کی عبادت کے اندر گزارا جائے۔ مسجد کے اندر جو شخص اعتکاف بیٹھا ہے وہ اعتکاف کی حالت میں وہاں پر مسجد میں ہی کھائے پیے گا بھی صحیح، مسجد کے اندر سونا بھی اس نے ہوگا۔ اگر اعتکاف کی حالت میں مسجد میں احتلام ہو گیا تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ تو یاد رکھیے، پہلی تو بات یہ ہے کہ احتلام سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا، روزہ اسی طرح برقرار رہے گا۔ دوسرا، مسجد کے اندر جنابت کی حالت میں جانا اس کی ممانعت ہے، تو کوشش یہ کریں کہ سب سے پہلے وہاں پر تیمم کر لیا جائے، تیمم کرنے کے بعد وہاں سے فوراً غسل کر لیا جائے۔ مسجد سے باہر آ کر جب غسل کرنے کے لیے آئے تو زیادہ دیر باہر نہ گزارے، جلدی سے جلدی غسل کرے اور دوبارہ مسجد کے اندر داخل ہو جائے۔ اعتکاف کی حالت میں غسل کرنے کا کیا حکم ہوگا؟ یعنی غسل تبرید کرنا، جسم کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے غسل کرنا، یا جمعے کے لیے سنت غسل کرنا۔ تو یاد رکھیں کہ اعتکاف کی حالت میں سنت غسل کرنا، جمعے کے لیے غسل کرنا، اس کی بھی اجازت نہیں ہے، اور جسم کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے بھی غسل کرنا، اس کی بھی اجازت نہیں ہے۔ اس چیز سے بھی اجتناب کیا جائے۔ مسجد کی حدود کیا ہوگی؟ تو یاد رکھیں کہ ایک ہے شرعی مسجد، یعنی جس مسجد کے اندر سجدہ کیا جاتا ہے، نماز پڑھی جاتی ہے۔ ایک ہے فنائے مسجد یا مسجد کی حدود۔ تو جو فنائے مسجد ہے، یعنی فنائے مسجد سے مراد یہ ہے کہ جہاں پر وضو کے لیے جگہ بنائی گئی ہے، جہاں پر امام کے لیے یا مؤذن کے لیے جو کمرہ بنایا جاتا ہے وہ جگہ، یا جہاں پر جوتے اتارے جاتے ہیں، یہ فنائے مسجد کہلاتی ہے۔ اور جو شرعی مسجد ہے وہ جہاں پر نماز ادا کی جاتی ہے۔ تو شرعی مسجد کے اندر کسی بھی جگہ پر وہ جا سکتا ہے معتکف، لیکن فنائے مسجد میں بغیر کسی شرعی عذر کے نہیں جا سکتا۔ شرعی عذر کیا ہے؟ اس نے وضو کرنا ہے، یہ اس کا شرعی عذر ہے۔ کسی بھی شرعی عذر کی وجہ سے وہ فنائے مسجد میں جا سکتا ہے، لیکن زیادہ دیر وہاں پر نہ گزارے۔ جو بھی اس کی ضرورت ہے وہ جلدی سے جلدی اسے پورا کرے اور واپس مسجد کے اندر آ جائے۔ عورت کا اعتکاف کیا ہے؟ عورت کس جگہ پر اعتکاف بیٹھے گی؟ مسجد کے اندر عورت کا اعتکاف بیٹھنا یہ مکروہ ہے۔ عورت کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے گھر کی مسجد، یعنی جو گھر میں جگہ مختص کی گئی ہوتی ہے نماز کے لیے، اس جگہ پر وہ اعتکاف بیٹھے۔ اگر کوئی جگہ گھر میں نماز کے لیے مختص نہیں کی گئی تو کوئی ایک جگہ مختص کر لی جائے، وہاں پر وہ عورت اعتکاف بیٹھے، اور اس کا اس مختص کی گئی جگہ سے باہر نکلنا کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہوگا۔ اگر اس نے بلا عذر اس جگہ سے باہر قدم رکھا تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ کیا عورت گھر کے اندر رہتے ہوئے جو اعتکاف بیٹھی ہے وہ گھر کے کام کاج کر سکتی ہے؟ تو نہیں۔ عورت اعتکاف کی صورت میں اپنی جو مختص کی گئی جگہ ہے وہاں سے باہر نکل کر گھر کے کام کاج نہیں کر سکتی۔ ہاں، اگر شدید ضرورت کی وجہ سے وہ اسی حجرے کے اندر اسی مختص کی گئی جگہ میں وہ ہانڈی پکا لیتی ہے یا کوئی بھی گھر کے کام کاج کر لیتی ہے تو اس حجرے کے اندر رہتے ہوئے اسے اس بات کی اجازت ہے۔ وہاں سے باہر نکل کر اسے کسی کام کی اجازت نہیں ہے، وہ باہر نکل کر کام کاج نہیں کر سکتی۔ اگر اس نے ایسا کیا تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اعتکاف کے اندر فضول گفتگو سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ہاں، ضرورت کی گفتگو کر سکتے ہیں، کسی سے پانی مانگنا ہے، کسی سے روٹی مانگنی ہے، کسی سے کوئی اور ضرورت کی چیز، لباس مانگنا ہے، کسی بھی قسم کی ضروری گفتگو جو کرنی ہے وہ انسان کر سکتا ہے۔
اس کے علاوہ اور کوئی وہ گفتگو نہ کرے، اس کے لیے بہتر یہی ہے۔ جس مقصد کے لیے وہ اعتکاف بیٹھے ہیں، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، جس مقصد کے لیے اعتکاف بیٹھا گیا ہے اس مقصد کو وہ پورا کریں کہ اللہ رب العالمین کو راضی کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔